کیا لا پاکستان کا مطلب کیا لا پاکستان کا مطلب کیا لا پاکستان کا مقصد کیا پاکستان کا مقصد کیا پاکستان کا مقصد کیا اللہ نے مگر اتاسی ہو تم رہنے کی سمند جذبات ترجمانی ہوتی سمند خیالات ترجمانی ہوتی سمند مقدسات تحفظ ہوتی زمان کہا کہ بابا ہاں میرا علی اور انشاءاللہ عزیز وہ بس برازی تو بیا تو خوشحالی تیرا عظیم اور عظیم انشاءاللہ عزیز تسی حکمان باللہ رکھیں تسی حکمان باللہ رکھیں تو زمان کہا کہ بے حال زمان کہا آواز کے بے آواز تابا و نعرب میں پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ لعظم عرب میں پاکستان کا مقصد کیا محمد رسول اللہ زمان بنا رہی زمانہ اور بھی دبچوں بھی دکانوں دبوٹو بھی دکانوں